اللهم لك الحمد ولك الشكر اللهم لك الحمد ولك الشكر اللهم لك الحمد ولك الشكر اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم جزا الله عنا محمدا ما هو أهله صلى الله عليه وسلم جزا الله عنا محمدا ما محمدا ما هو أهله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله تو بڑا ہے تیری شان بڑی ہے تیرا مقام بڑا ہے تیری ذات بڑی ہے تمام کی تمام بڑائیاں تمام کی تمام کبریائی تمام کی تمام خوبیاں تمام کے تمام اوصاف حمیدہ تجھی کو زیب دیتے ہیں تیرے ہی شائع نشان ہیں یا اللہ تو ہی کائنات کے نظام کو چلانے والا ہے تمام چیزوں پر مکمل قدرت رکھنے والا ہے آسمان اور زمین تیرے اشارے سے پر ناچتے ہیں سورج اور چاند تیرے اشارے پر وقت پر نکل آتے ہیں وقت پر چھپ جاتے ہیں خلاصہ یہ ہے کہ میرے مولا تیری ذات بہت نرالی ہے تیری قدرت بہت نرالی ہے تو اگر اپنی مشیت سے چاہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے تمام کی تمام چیزیں تیری مشیت اور قدرت کے اندر آتی ہیں اے میرے مولا ہم چھوٹے ہیں ہم مملوک ہیں ہم غلام ہیں ہم ماتحت ہیں ہم مخلوق ہیں تیرے پیدا کیے ہوئے ہیں میرے مولا تو بڑا ہے چھوٹوں سے اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو بڑے اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں بڑے اس کو معاف کر دیتے ہیں بڑے پیار کا اظہار کرتے ہیں میرے مولا تو بڑوں کا بڑا ہے تیری شان تو نرالی ہے تیری ذات بہت عالی ہے تو ہم سب چھوٹوں کے ساتھ اپنے فضل کا معاملہ فرما یا اللہ رمضان المبارک میں جو خامیاں اور لغزشیں ہوئی ہیں یا اللہ تو ہم پر ہماری گرفت اور پکڑ نہ فرمانا تو ان پر ہماری پکڑ اور گرفت نہ فرمانا یقیناً ہم مجرم ہیں جرموں کا اقرار کر رہے ہیں اور اپنی خامیوں کو مان رہے ہیں یا اللہ اسی مقصد کے یہاں جمع ہوئے ہیں ہمارے اس مقصد میں ہمیں کامیابی نصیب فرما یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اپنی رضا نصیب فرما دے اپنی رضا نصیب فرما دے اپنے اچھے اور سچے بندوں میں شامل فرما لے اس مجمع میں خواتین کی بڑی تعداد موجود ہے اسلامی مائیں اور بہنیں آمین کہہ رہی ہیں اپنی دلی آرزو اور تمناؤں کے ساتھ یہاں موجود ہیں مجمع میں نوجوان بھی ہیں بزرگ بھی ہیں یا اللہ سب کا لحاظ کرتے ہوئے تو ہماری بگڑی کو بنا دے یا اللہ ہماری مشکلوں کو آسان فرما دے اے میرے مولا یقیناً ہم مجرم ہیں جرم کرنے والے ہیں پاپی ہیں تیری نافرمانی ہم نے بے انتہا کی ہے کسی کی تیری نافرمانی کے ساتھ عمریں بیت گئیں کسی کو 10 سال گزر گئے کوئی 20 سال کا ہو گیا کوئی 50 سال کی عمر کا ہو گیا اے میرے مولا ہم نے تیری بہت نافرمانی کی ہے بہت معصیتیں کی ہیں لیکن اے رب کریم یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین اس وقت ہمیں اپنی گناہوں کی غلاظت اور گندگی کا احساس ہوا ہے اسی مناسبت سے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں اور ان لوگوں نے مجھے بلایا ہے کہ ہم توبہ کرنا چاہتے ہیں ہماری توبہ کرا دی جائے ہم اللہ سے اپنے معاملوں کو صاف کرنا چاہتے ہیں ہمارا معاملہ صاف کرا دیا جائے یا اللہ یہ ان کا حسن ظن ہے ان کا اچھا گمان ہے ورنہ میں اپنی ذات کے اعتبار سے بہت گنہ گار ہوں اے میرے مولا جیسا بھی ہوں تو جاننے والا ہے یا میں جاننے والا ہوں یا اللہ ہماری سچی پکی توبہ کو قبول فرما لے یا اللہ توبہ کو قبول فرما دے
توبہ کو قبول فرما دے. یا اللہ آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کریں گے, آج کے بعد تیری کوئی نافرمانی نہیں کریں گے. سچی توبہ کر رہے ہیں, پکی توبہ کر رہے ہیں, خواتین بھی سچی توبہ کر رہی ہیں, مرد بھی پکی توبہ کر رہے ہیں. اے میرے مولا ہماری توبہ کو قبول فرما لے, ہماری توبہ کو قبول فرما لے, ہماری توبہ کو قبول فرما لے. اے میرے مولا توبہ کو قبول فرما کر گناہوں کی غلاظت اور گندگی سے ہمیں نجات نصیب فرما دے. میرے مولا تو ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے, تو ماؤں سے زیادہ اپنی مخلوق سے الفت کرنے والا ہے. ایک ماں بھی اپنے بچے کو غلیظ اور پرید اور ناپاکی میں غلاظت لگے ہوئے دیکھتی ہے تو وہ اس کو بھگاتی نہیں ہے, دروازہ بند نہیں کرتی ہے, بلکہ اس کو قریب بلاتی ہے, اس کی غلاظت کو صاف کرتی ہے, اچھے صاف ستھرے کپڑے پہنا کر کے پھر اس کو اپنے سینے سے لگا لیتی ہے. اے میرے مولا تو ماؤں سے زیادہ پیار اور الفت کرنے والا ہے, تو ہمیں اپنے در سے بھگانا مت. اے میرے مولا اپنے دربار سے دھتکارنا مت, ہماری توبہ کو قبول فرما لے, ہمیں اپنے بندوں میں شامل فرما لے, ہمیں اپنے بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ معتکفین بھی مجلس میں موجود ہیں, معتکفات بھی موجود ہیں, ہماری بہنیں اور مائیں جنہوں نے اعتکاف کیا ہے وہ بھی موجود ہیں. یا اللہ تو سب کے دلوں کی حال کو جاننے والا ہے, یا اللہ سب کے ساتھ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے, اپنے فضل کا معاملہ فرما دے, اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. یا اللہ کسی کے تو آمین کہنے کو قبول کر لے, کسی کے تو آمین کہنے کو قبول کر لے. اس جھولی کو, اس پیالے کو اور ان ہاتھوں کو اے رب کریم تو خالی ہاتھ واپس مت جانے دیجئے. یا اللہ ہماری بگڑی کو بنا دے, ہماری مشکلوں کو آسان فرما دے, ہماری مشکلوں کو آسان فرما دے. اے میرے والا مشکلوں کو آسان فرما دے, اعتکاف والوں سے اعتکاف میں جو خامیاں ہو گئی ان کو معاف فرما دے, اور رمضان کی ہم سے جو بھی ناقدری ہوئی اللہ اس کو معاف فرما دے. یا اللہ معاف فرما دے, تو ہی نوازنے والا ہے, تو ہی معاف کرنے والا ہے, تو ہی غفار ہے, تو ہی ستار ہے. اے میرے مولا تیرا کرم ہے, تیرا احسان ہے کہ تو نے ہمارے سب کے ایک دوسرے سے پاپ چھپا رکھے ہیں, گناہ چھپا رکھے ہیں, خامیوں کو چھپا رکھا ہے. ورنہ اگر ہمارے گناہوں کا ہمارے باپ کو علم ہو جائے, ماں کو علم ہو جائے, خاندان والوں کو علم ہو جائے تو ہمیں کوئی پاس میں بٹھانا بھی گوارا نہ کرے. اے میرے مولا اس ستاری کا معاملہ, گناہوں اور غلاظتوں کو چھپانے کا معاملہ تو آخرت میں بھی ہمارے ساتھ باقی رکھنا, جیسے تو نے ہمارے گناہوں کو دنیا میں چھپا رکھا ہے آخرت میں بھی چھپا لینا. یا اللہ دنیا کی ذلت سے بھی نجات نصیب فرما دے اور آخرت کی ذلت سے بھی نجات نصیب فرما دے. یا اللہ آخرت کی ذلت بہت زیادہ سخت ہوگی, ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے. جہاں ہمارے والدین بھی موجود ہوں گے, آبا و اجداد بھی موجود ہوں گے, پہلے انسان سے لے کر آخری انسان تک تمام کے تمام انسان موجود ہوں گے, وہاں اگر ہمارے گناہوں کا بایو ڈاٹا کھل گیا اور ہمارے گناہوں کے بارے میں علن اعلان بتا دیا گیا کہ یہ پاپی ہے, تو ہماری ماں بھی ہمارے پیدا کرنے پر شرمندہ ہوگی کہ یہ وہ ہے جس کو میں نے پیدا کیا تھا اور اس نے میری کوکھ سے, میرے پیٹ سے پیدا ہونے کے بعد دنیا میں ناپاکی پھیلائی, پاپ کیے, جرم کیے. اے میرے مولا ہمارے گناہوں کی وجہ سے سب سے زیادہ تکلیف اور اذیت تیرے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوگی. اے میرے مولا وہی تو ہمارا آخری سہارا ہے, اسی سے تو ہم امید لگائے ہوئے ہیں. ہمیں اپنی نماز پر اتنا بھروسہ نہیں, ہمیں اپنے روزوں پر اتنا اعتماد نہیں, اپنی نیکیوں پر اتنا کانفیڈنس نہیں جتنا ہم اس خوش فہمی میں ہے کہ کچھ بھی ہو جب تک تیرا محبوب ہمیں جنت میں داخل نہیں کرائے گا وہ خود جنت میں نہیں جائے گا. اے میرے مولا اس کے سامنے ہمیں شرمندہ مت کرنا, اس کے سامنے ہمارے گناہوں کا بایو ڈاٹا مت کھولنا, اس کے سامنے ہمارے گناہوں کو ظاہر مت کرنا. ان کی سچی پکی شفاعت ہمیں نصیب فرمانا, ان کی سچی پکی شفاعت ہمیں نصیب فرمانا. یا اللہ یہ چاند رات ہے, لیلۃ الجائزہ ہے, یقیناً جتنی نیکیاں ہمیں کرنی چاہیے تھی ہم نے نہیں کی ہیں, یہ بدلے کی رات ہے. اے میرے مولا جتنا بھی جو بھی ٹوٹا پھوٹا ہم سے بند پڑا ہے یا اللہ تو ہمیں نصیب فرما دے, بہترین بدلہ نصیب فرما دے.
بہترین بدلہ نصیب فرما دے، ہماری نیکیوں کو قبول فرما دے، بدی اور گناہوں اور معصیتوں کو معاف فرما دے، خواتین کی نیک آرزوؤں کو پورا فرما دے، والدین کو فرما بردار، والدین کا فرما بردار بنا دے، والدین کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما دے، ہماری خواتین میں دینی جذبہ اور زیادہ پیدا فرما دے، آپس میں پیار الفت محبت خوب پیدا فرما دے، خاندانی ناراضگیوں اور چرکنشوں اور اختلاف کو ختم فرما کر پیار اور محبت پیدا فرما دے۔ یا اللہ ہماری مشکلوں کو آسان فرما دے، مشکلوں کو آسان فرما دے۔ اے رب کریم، یہ موقع بار بار نہیں آتے، یہ دن بار بار نہیں آتے، یہ سال میں ایک بار آتے ہیں، پتہ نہ آئندہ ہمیں یہ وقت یہ دن دیکھنے کو ملے یا نہ ملے۔ ہماری بگڑی کو آپ حل فرما دیجئے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، ہماری مشکلوں کو آسان فرما دیجئے، اے میرے مولا آسان فرما دیجئے۔ یا اللہ فلسطینیوں کی مدد فرما دیجئے، فلسطینیوں کی مدد فرما دیجئے، پوری دنیا کا دشمن ایک جگہ اکٹھا ہو چکا ہے، امت مسلمہ کو نکلنا چاہتا ہے، بہنوں کی عزت لوٹ رہا ہے، ماؤں کی آبرو لوٹ رہا ہے، فلسطینی بیٹیوں کی عزت لوٹ رہی ہے ظالم۔ یا اللہ ان کو نیست و نابود فرما دے، ظالموں کو ظالموں کو، فلسطینیوں کی مدد فرما دے، فلسطینیوں کی مدد فرما دے۔ یا اللہ ان کے ساتھ رحم کا معاملہ فرما دے، ان کو شان شوکت عزت طاقت قوت سب کچھ نصیب فرما دے۔ یا اللہ ظالموں نے 40,000 مسلمان فلسطین میں شہید کر دیے، اے میرے مولا فلسطینی کس جرم کی یہ سزا پا رہے ہیں، وہ تو مجرم بھی نہیں ہے، انہوں نے تو کوئی غلطی بھی نہیں کی ہے، اے میرے مولا وہ تیرے گھر کی مقدس بازیابی کے لیے لڑ رہے ہیں، ان کو بازیابی نصیب فرما دے، بیت المقدس کو آزاد فرما دے، اسرائیل کو نیست و نابود فرما دے، اسلام دشمن طاقتوں کو نیست و نابود فرما دے۔ 20,000 سے زیادہ بچے شہید کر دیے ظالموں نے، یا اللہ وہاں اس وقت خوراک بھی میسر نہیں، علاج اور معالجے کے لیے دوا اور ہاسپٹل بھی میسر نہیں، کھانے کے لیے گھاس پھوس کھانے پر بچے مجبور ہیں، اے میرے مولا ان کے ساتھ رحم فرما لے، وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ ہمارے بھائی ہیں۔ تیرے نبی نے فرمایا ہے کہ ایک ایک مسلمان آپس میں ایک جسم کے مانند ہیں، اے میرے مولا ہمیں ان کا درد نصیب فرما دے، ان کے درد کی در احساس نصیب فرما دے۔ یا اللہ ہم نے جو کچھ مانگ لیا ہے وہ بھی عنایت فرما دے، اور ہماری خواتین کے، ہمارے مردوں کے دلوں میں جو بھی نیک آرزو اور جائز سمنا ہو، یا اللہ سب کو پورا فرما دے۔ یا اللہ ہماری مشکلوں کو تو بھرپور پورا فرما دے، آسانیاں پیدا فرما دے، آسانیاں پیدا فرما دے، مشکلوں سے نجات نصیب فرما دے۔ اولاد کو والدین کے لیے ٹھنڈک بنا دے، اولاد کو والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، ہماری گھر کا تو گھروں میں برکتیں پیدا فرما دے، بے روزگاروں کو حلال روزگار خوب نصیب فرما دے، بیماروں کو صحت و شفا خوب نصیب فرما دے۔ یا اللہ ہماری اس دعا کو اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل نے مقبول اور منظور فرما دے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتك يا رب۔